الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم سامعین کرام گزشتہ چند جمعات سے آپ حضرات کے سامنے تعمیر مسجد نبوی کے عنوان پر بات ہوتی ہے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ المنورہ کے اندر تشریف لائے تو آپ نے سب سے پہلا کام تعمیر مسجد کا کیا تو مسجد نبوی کی سب سے پہلی تعمیر سن ہجری 1 میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اور اسی کے بعد آپ ہی نے سن ہجری 7 کے اندر فتح خیبر کے بعد دوبارہ مسجد نبوی کے اندر توسیع فرمائی اور اسی ضمن کے اندر آپ حضرات کے سامنے ریاض الجنہ، استوانات، ممبر، محراب، صفہ، اصحاب صفہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کا سفر اور ساتھ ساتھ کے اندر آپ کے حجرہ شریف کی تاریخ آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی تھی۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے تو سب سے پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے۔ آپ کی خلافت کا زمانہ بہت ہی مختصر رہا، 2 سال 3 ماہ 9 دن یہ آپ کی خلافت کا زمانہ رہا۔ آپ نے اپنی خلافت کے زمانے میں ایک طرف سے مانعین زکوٰۃ سے جنگ کی، یعنی وہ لوگ کہ جن لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے بھی قتال کیا۔ ایک طرف سے ایک طبقہ وہ تھا جو اسلام سے پھر چکا تھا، حضرت ابوبکر صدیق نے ان سے بھی جہاد اور قتال کیا، اور ایک طرف سے مسیلمہ کذاب کا فتنہ اٹھا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے بھی مقابلہ کیا۔ اب آپ اندازہ لگائیے خلافت کا زمانہ 2 سال 3 ماہ 9 دن، اس کے اندر یہ سارا ماجرا پیش آیا اور حضرت ابوبکر نے انجام دیے، اس لیے کوئی صلاحی اور فلاحی کام نہ ہو سکا۔ آخرکار سن ہجری 13 کے اندر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے۔ اتنا کام ضرور حضرت ابوبکر نے کیا کہ مسجد نبوی کے جو ستون بوسیدہ ہو گئے تھے آپ نے 80-9 ان نئے ستون کو وہاں پر قائم کیا، لیکن جگہ کا خیال رکھا، جس جگہ پر تھے اسی جگہ پر قائم کی، اور چھت پر جو کھجوروں کی شاخیں تھیں ان شاخیں جو بوشیدہ ہو گئی تھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے تبدیل کیا۔ یہ مسجد نبوی کے اندر اتنی بات اور اتنا کام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلافت کے زمانے میں کیا، اس کے علاوہ اور کوئی توسیع ہوئی نہیں۔ جب صدیق اکبر اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور آپ نے اپنی حیاتی ہی کے اندر
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیفہ یعنی امیر المؤمنین بنایا، مسلمانوں کا خلیفہ چنا. اور آپ جب خلافت پر آئے تو سن ہجری 17 کے اندر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی کے اندر توسیع کی. یہ تیسری توسیع ہے، پہلی دو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور تیسری حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی. جنوب کی طرف یعنی مدینہ کا قبلہ، مدینہ کا قبلہ مسجد نبوی کی قبلے کی جانب حضرت ابوبکر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 16 فٹ کا اضافہ کیا. اور اسی طریقے سے مغرب کی طرف آپ نے 15 فٹ کا اضافہ کیا. اور اسی طریقے سے آپ نے شمال کی طرف، یہ مل کر 31 فٹ ہوئے، یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے 16 فٹ مغرب کی طرف قبلے کی طرف اضافہ کیا، اور اسی طریقے سے 15 فٹ جو آپ نے اضافہ کیا ہے وہ مغرب کی طرف کیا، اور 47 فٹ کا اضافہ آپ نے شمال کی طرف کیا. یہ اضافہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلافت کے زمانے میں مسجد نبوی کے اندر کیا. مشرق کی طرف جہاں کا مسئلہ ہے تو وہاں امہات المؤمنین کے مکانات تو حجرات تھے، اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ بھی تھا، تو آپ نے یہ مناسب نہیں سمجھا کہ اس طرف کوئی اضافہ کیا جائے. اب تعمیر کے کام کے شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے یہ عرض کر دوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہتے ہوئے نہ سنا ہوتا کہ ہمیں چاہیے کہ ہماری مسجد کے اندر اضافہ کرے، تو میں ہرگز مسجد نبوی کے اندر اضافہ نہ کرتا. انہیں نبی کی ایک چاہت تھی کہ میری مسجد وسعت والی بنے، کشادہ بنے، اس چاہت کے پیش نظر میں یہ اضافہ کرتا ہوں، ورنہ میری یہ ہمت نہ ہوتی کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جتنی مسجد نبوی تھی اس سے زیادہ اضافہ کروں. اگر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لوگوں نے جمعہ کے دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جگہ کے تنگ ہونے کی شکایت کی، تو آپ نے تعمیر کا کام شروع کیا، لیکن اس تعمیر کے کام کے شروع کرنے سے پہلے جتنی جگہ پر کام کرنا تھا اس میں اپنے اور اپنے اہل و عیال کے جتنے مکانات تھے سارے کے سارے صاف کر کے میدان کر دی. لیکن اسی لائن کے اندر ایک مکان تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب یہ مکان اسی جانب پہ تھا، یعنی اسی لائن کے اندر قبلے والی طرف جہاں آج محراب عثمانی ہے اور جہاں کھڑے ہو کر امام نماز آج پڑھاتا ہے حیا علی الصلاح کی طرف، یہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان تھا. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر تشریف لے گئے اور فرمانے لگے، ابو الفضل، مسلمانوں کے لیے مسجد تنگ ہو گئی ہے اور نمازیوں کو تکلیف ہو رہی ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی وسعت کو بڑھایا جائے. میں نے قریب کے اندر جتنے مکانات تھے سارے خرید لیے ہیں اور اس مسجد میں میں شامل کرنا چاہتا ہوں. ایک آپ کا مکان بھی ہے، آپ بھی اپنے مکان کو آپ جو کہے اور قیمت میں دینے کے لیے تیار ہوں، میں بیت المال سے ادا کر دوں گا، آپ اس مکان کو خالی کر دیجیے. اور اس کے ساتھ حضرت عمر نے ان سے 3 درخواستیں کی. پہلی بات تو یہ کی کہ ابو الفضل، یعنی عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے، کہ ابو الفضل پہلا کام تو یہ کیجئے کہ میں آپ کو بیت المال سے پوری کے پوری قیمت آپ کو ادا کر دیتا ہوں، آپ اپنا مکان خالی کر دیجئے تاکہ مسجد کی توسیع کے اندر آسانی ہو جائے. اگر یہ منظور نہیں تو آپ اس بات کو منظور کر لیں کہ مدینہ کے جس علاقے کے اندر، جس جگہ کے اندر آپ جو مکان چاہے وہ مکان میں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں، آپ اس کے مقابلے کے اندر یہ مکان مجھے دے دیجئے اس کے بدلے کے اندر. اور تیسری بات یہ کہ اگر آپ چاہیں تو مسلمانوں کی ایک ضرورت ہے، آپ اپنا مکان وقف کر دیجئے. یہ 3 باتیں پیش کی، لیکن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تینوں کا انکار کر دیا.
مجھے ان تینوں میں سے کوئی منظور نہیں، مجھے ان تینوں میں سے کوئی منظور نہیں۔ آخر حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو انہو کے انکار کرنے کی وجہ کیا تھی؟ کوئی بری وجہ نہیں تھی، وجہ یہ تھی کہ عمر، یہ مکان میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے لیے خاص کیا ہے، میرے محبوب کی یہ نشانی ہے، میرے نبی نے مجھے عطا کیا ہے، اس لیے مکان کو میں خالی کرنا نہیں چاہتا، اس مکان کو میں خالی کرنا نہیں چاہتا، یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کیا ہے۔ درمیان کے اندر یہ بات عرض کر دوں کہ غزوہ بدر کے موقع پر حضرت عباس ایمان کے اندر داخل نہیں ہوئے تھے اور مشرکین کی طرف سے لڑنے کے لیے آئے تھے، اور غزوہ بدر کے اندر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب گرفتار کر لیا گیا، اس کے بعد تو فدیہ دے کر ان کو رہا کر دیا گیا، اسی گرفتاری کے دوران کے اندر ان کو کوئی قمیص فٹ نہیں آتا تھا، کرتا کوئی ایسا، کیونکہ آپ بڑے لمبے قد والے تھے، بڑے خوبصورت تھے اور قد بڑا لمبا تھا، کسی کا قمیص فٹ نہیں آتا تھا۔ اس وقت منافق کا سردار عبداللہ بن ابی بن سلول نے ایک قمیص دیا تھا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہننے کے لیے، کیونکہ اس کا قمیص فٹ آیا تھا۔ اسی لیے اس احسان کا بدلہ چکانے کے لیے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے خطرناک منافق کی وفات کے موقع پر اس کے کفن کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جبہ دیا، اپنا کرتا پیش کیا، کیونکہ اس کا احسان ہے میرے چچا پر، اس کا احسان ہے میرے چچا پر، وہ احسان کا بدلہ چکانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے سخت منافق کو کفن کے اندر آپ کا قمیص عطا کیا تھا۔ تو الغرض اس کے بعد تو حضرت عباس مدینہ پھر تشریف لے گئے، مدینہ کیا مکہ پھر تشریف لے گئے اور پھر ایمان قبول کیا، اور ایمان قبول کرنے کے بعد پھر ہجرت کر کر مدینہ جب آئے، تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جگہ ان کو عطا کی تھی کہ میرے چچا آپ اس جگہ پر اپنا مکان تعمیر کر لیجیے۔ تو اس وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکان کو تعمیر کیا، اور تعمیر کرنے کے بعد یہ اشعار پڑھتے تھے، بنیتھا باللبن والحجارہ والخشبات فوقها مطارا یا ربنا بارک لأہل الدار۔ یہ حضرت عباس کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس مکان کو اینٹوں سے اور اسی طریقے سے لکڑیوں سے، والخشبات لکڑیوں سے اور پتھر سے بنایا ہے، اور میں نے اس کے اوپر پرندوں کے اڑنے کی جگہ بھی رکھی ہے، یا ربنا بارک لأہل الدار، اے میرے رب اس گھر والوں پر برکت عطا فرما۔ تو جب مکان کی تعمیر مکمل ہو گئی تو آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دعا فرمائی، اللہم بارک فی هذه الدار، اے اللہ اس گھر کے اندر برکت عطا فرما۔ تو دراصل حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ چیز آپ کے دل میں تھی کہ یہ نبی نے مجھے مکان دیا ہے، اور اس مکان کا ایک پرنالا جو تھا، جس کو ہماری زبان میں ڈنڈورا کہتے ہیں، یہ پرنالا جو تھا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھ سے لگایا تھا۔ یہ پرنالے کا بھی واقعہ عجیب ہے، ایک مرتبہ جمعہ کے دن حضرت عمر ابن فاروق رضی اللہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعہ کی نماز پڑھانے کے لیے جا رہے تھے، تو اسی پرنالے سے پانی آیا جس کے بنا پر آپ کے کپڑے گندے ہو گئے، تو آپ فوراً واپس گھر تشریف لے گئے اور جا کر کپڑے تبدیل کیے، پھر جمعہ کی نماز پڑھانے کے لیے تشریف لائے اور جمعہ کی نماز ادا کی، سب ہو گیا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس پرنالے کو نکلوا دیا گیا، تو یہ پرنالا جو تھا وہ نکلوا دیا گیا۔ ایک روز ایسا ہوا کہ حضرت عمر نماز پڑھا کر جا رہے تھے تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روک لیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روک لیا، فرمایا اے عمر تم نے یہ پرنالا نکالا ہے، تمہیں معلوم ہے یہ پرنالا کس نے لگایا ہے؟ یہ میرے گھر کی سنگ بنیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈالی ہے، اور یہ پرنالا خود میرے نبی نے اپنے ہاتھ سے لگایا ہے۔ جب یہ کلیمہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنے تو پشیمان ہوئے، نادم ہوئے، اور فوراً حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگے، بے ادبی ہو گئی، آپ نے حضرت عمر نے حضرت عباس کو اپنے کندھے پر سوار کیا اور کہا کہ عباس میرے کندھے پر آ جاؤ،
اور اپنے ہاتھ سے جس جگہ پر نبی نے پرنالہ لگایا تھا اس جگہ پر لگا دیا۔ حضرت عباس نے پھر وہ پرنالہ جس جگہ پر تھا اس جگہ پر لگا دیا۔ آج اس کی نشانی معلوم کرنے کے لیے محراب سلیمانی جو مسجد نبوی کے اندر ہے اس کے متصل پیتل کی جالیوں پر ایک پٹی لگائی ہوئی ہے۔ یہ پٹی اس بات کی گواہی دیتی ہے اور اشارہ کرتی ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا کے گھر کا جو پرنالہ تھا وہ اس جگہ پر تھا۔ لیکن اب یہ پٹی نظر نہیں آتی۔ کیوں نظر نہیں آتی؟ کیونکہ اس کے آگے اسٹیل کی الماریاں لگا دی گئی ہیں جہاں پر قرآن کریم کو رکھے جاتے ہیں، اس لیے اب وہ پٹی نظر نہیں آتی۔ اور اگر یہ پرنالے کا واقعہ اس انداز کے اندر پیش آیا تھا، اب دیکھیے کیا ہوا۔ وہاں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مطالبہ کر رہے ہیں، جب حضرت عمر نے دیکھ لیا کہ بھائی مکان ملنے والا ہے نہیں، تو حضرت عمر نے کہا عباس ہمارے اس فیصلے کے لیے کسی کو حکم بنا لیا جائے، یعنی کوئی فیصلہ کرنے والا متعین کر دیا جائے، اور آپ جسے کہیں اسے میں منظور کرتا ہوں۔ الغرض حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فیصل مقرر کرتا ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تیار ہو گئے۔ اب دونوں، ایک طرف اللہ کے رسول کے چچا ہے، ایک طرف امیر المؤمنین ہے، خلیفہ امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ دونوں حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے، آپ نے ان کے استقبال کے اندر تکیہ لگایا، دونوں بزرگوں کو بٹھایا، اور حضرت عمر نے کہا عبی ہم ایک کام کو لے کر آئے ہیں اور ہم دونوں نے آپ کو فیصل مقرر کیا ہے کہ آپ جو فیصلہ کرے وہ ہمیں منظور ہے۔ اگر عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ابو الفضل آپ فرمایا، حضرت عباس سے فرمایا آپ فرمائے کیا کہنا چاہتے ہیں۔ تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جس جگہ پر میرا مکان ہے وہ جگہ میرے نبی نے مجھے عطا کی ہے، اس سنگ بنیاد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے رکھی گئی ہے، اور آپ اس تعمیر میں بنفس نفی شریک رہے ہیں، اور یہ پرنالہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے لگایا ہے۔ عمر یہ چاہتے ہیں کہ یہ مکان مجھے دے دو تو میں مسجد نبوی کی تعمیر کے اندر شریک کر دوں، یہ میری بات ہے۔ حضرت عمر سے فرمایا آپ اپنی بات پیش کیجئے۔ حضرت عمر نے اپنی بات پیش کی۔ جب دونوں بزرگوں کی بات مکمل ہو گئی تو اس وقت حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر آپ دونوں بزرگوں کی اجازت دے تو میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنا۔ دونوں بزرگوں نے اجازت دے دی کہ آپ سنائیے، تو اس پر حضرت عبی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ اے داؤد میرا گھر تعمیر کر، میرا گھر تعمیر کر کہ اس کے اندر میری یاد کی جائے، میری عبادت کی جائے۔ بیت المقدس کے بارے میں، کس کے بارے میں؟ بیت المقدس کے بارے میں۔ اور نشان لگا کر جگہ متعین کر دی گئی تھی کہ اس جگہ پر بنایا جائے۔ اب جو جگہ متعین کر دی گئی تھی وہ مربع نہیں تھی، مربع کا مطلب چورس نہیں تھی، اس کو چورس بنانے کے لیے کونے کے اندر ایک اسرائیلی کا مکان آتا تھا۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا کہ کاش کہ یہ مکان آ جائے تو جگہ چورس ہو جائے۔ تو اس مکان کے مالک کے پاس گئے حضرت داؤد علیہ السلام اور کہا کہ بھائی یہ مکان ہمیں دے دیے، ہمیں مسجد کے کام میں لینا ہے، مسجد کو وسیع کرنی ہے۔ تو مکان کے مالک نے منع کر دیا کہ میں نہیں دوں گا۔ اگر حضرت داؤد علیہ السلام کے دل کے اندر خیال آیا کہ یہ آدمی اڑ گیا ہے، مجھے مکان تو لے لینا ہے، جیسا ہی دل میں خیال آیا حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے وہی لے کر، اور فرمایا اللہ فرماتا ہے داؤد میں نے تجھے اپنی عبادت گاہ بنانے کے لیے کہا تھا، میں نے تجھے اپنی عبادت گاہ بنانے کے لیے کہا تھا، کسی کو تنگ دستی میں ڈالنے کے لیے نہیں کہا تھا، یہ میری شان کے خلاف ہے، میں تجھ سے یہ کام نہیں لوں گا، میں تجھ سے یہ کام نہیں لوں گا۔ آخرکار حضرت داؤد سے بیت المقدس کی تعمیر کا کام نہیں لیا گیا۔ تو اس وقت حضرت داؤد علیہ السلام نے دعا کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، اے اللہ میں تو محروم ہو گیا لیکن میری اولاد میں کسی کو یہ سعادت نصیب فرما۔ تو حضرت داؤد کی یہ دعا قبول ہو گئی، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کی تعمیر کی۔ یہ روایت جب حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں بزرگوں کے سامنے پیش کی تو کیا نتیجہ آیا وہ تو میں آگے بتاتا ہوں، صرف اس میں ہمیں کیا سبق لینا ہے وہ سن لیجئے۔ اس واقعے پر، اس واقعے سے سبق لینے کی بات ہمیں تو یہ نظر آئی
کہ مفاد عامہ یعنی عام پبلک کو کوئی فائدہ ہوتا ہو تو ایسے کام کے اندر شریک ہونا چاہیے. دوسری بات یہ سمجھ میں آئی کہ کسی بھی بات کے اندر کسی کو فیصلہ مقرر کرنا ہو, فیصلے کرنے والا, تو شریعت کا پابند آدمی کو بنانا چاہیے کہ شریعت کی روح سے وہ فیصلہ کرے. اور تیسری بات یہ سمجھ میں آئی کہ جب بھی دونوں فریق تمہارے سامنے فیصلہ کروانے کے لیے آئے تو دونوں کی بات کو مکمل سن لینا چاہیے. کسی ایک کی بات کو سنا, ایک کو نہیں سنا تو ہو سکتا ہے کسی پر زیادتی ہو جائے. دونوں فریق کی بات کو مکمل طور پر سن لینا چاہیے. چوتھی بات یہ سمجھ میں آئی کہ فیصلہ کرتے وقت بازو کی طاقت کو نہ دیکھا جائے, کوئی یہ بڑا ماتھا باری ہے نہیں, یہ ایسا ہے نہیں, اس کو نہ دیکھا جائے بلکہ بات کی قوت کو دیکھا جائے, کس کی بات سچی ہے. طاقتور کی طرف فیصلہ کر دینا یہ کوئی صحیح بات نہیں. عبید بن کعب کا فیصلہ دیکھ لیجئے, ایک طرف سے تو امیر المؤمنین خود خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہ بھی سمجھ میں آئی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آئے تو سن لی تو اس کے بعد تحقیق کر لینی چاہیے کہ آدمی جو نقل کرتا ہے اور حقیقت کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یا نہیں. کیوں کہ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس طریقے سے یہ روایت پیش کی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبید کو لے کر مسجد میں آ گئے. تو اس وقت حضرت عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کے سامنے خطاب ہو کر فرمایا, اے لوگوں, جو مجمع صحابہ کا بیٹھا ہوا تھا, اے لوگوں, میں تم کو اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں, کیا تم میں سے کسی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے حضرت داؤد والی تعمیر مسجد کی تعمیر کی روایت سنی ہے؟ تو حضرت ابو ذر غفاری نے فرمایا کہ میں نے سنی ہے, اور ایک صحابی بھی کھڑے ہوئے کہ میں نے سنی ہے. تو حضرت عبید کی تائید ہو گئی. تو اس وقت حضرت عبید نے حضرت عمر سے فرمایا, کیا عمر تم یہ جانتے ہو کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر تہمت لگاؤں, یعنی آپ کی طرف غلط بات کو منسوخ کر دوں گا؟ تو حضرت عمر نے فرمایا, عبید میرا خیال یہ نہیں تھا, میں یہ نہیں جانتا تھا کہ آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں, آپ غلط کہہ رہے ہیں. میرا خیال یہ تھا اور میری وجہ یہ تھی کہ اللہ کے رسول کی بات تمام لوگوں کے سامنے آ جائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات تمام لوگوں کے سامنے وضاحت کے ساتھ آ جائے. الغرض تو اس سے یہ پتا چلا اس واقعے سے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کوئی کہے تو تحقیق کر لینی چاہیے کہ حقیقت میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے یا نہیں. اور اس واقعے سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آئی کہ اخلاق کے متعلق یہ شریعت اور تمام انبیاء کی شریعت متفق رہی ہے, یعنی چوری نہ کرنا, ڈاکوزنی نہیں کرنی, یہ سارے احکامات جو آج کی شریعت میں ہیں پہلے بھی تھے. کسی کا حق نہ مار لینا, کسی کا گھر نہ چھین لینا, کسی کا یہ نہ کر لینا, لوٹ پاٹ نہ کرنا, یہ سارے احکامات پہلی بھی شریعتوں کے اندر تھے. تو الغرض حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب یہ فیصلہ آ گیا حضرت عمر خاموش ہو گئے, اور آپ نے یہ توسیع کا ارادہ جو کیا تھا وہ موقوف رکھا ہے. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ پتا چلا تو آپ نے حضرت عمر کے پاس ایک پیغام بھیجا, اور پیغام بھیج کر فرمایا, امیر المؤمنین, میں اس مکان کو فی سبیل اللہ مسلمانوں کے لیے وقف کر دیتا ہوں, آپ مسجد میں شامل کر لیجیے, فی سبیل اللہ, ایسے ہی دے دیتا ہوں. ایک وقت تھا کہ حضرت عمر منہ مانگی قیمت دینے کے لیے تیار تھے, لیکن اب فی سبیل اللہ دے دیا اس مکان کو. اب اتنا کام تو آسان ہوا. اب اسی کے پاس ایک مکان تھا حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب یہ مکان بھی بڑا کشادہ مکان تھا. اب اس مکان کے لیے حضرت امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت جعفر کے پاس سے اس مکان کا کچھ حصہ 100,000 درہم میں خریدا. اب اس وقت کا 100,000 درہم میں اس حصے کو خریدا, یہ مکان بھی خرید لیا گیا. تو جو قبلے کی طرف جو تعمیر بڑھانی تھی اس کا کام آسان ہو گیا, لیکن اب جو مغرب کی طرف تعمیر کا اضافہ کرنا تھا اس میں ایک مکان تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ کون سا مکان؟ کہ آپ کا یہ مکان, آپ کے کئی مکانات تھے, ان میں سے یہ مکان جو تھا جس مکان کے ابھی میں آپ حضرات کے سامنے بات کر رہا ہوں وہ مغرب کی طرف تھا. اس مکان کا ایک دروازہ تو عام آمد و رفت کے لیے باہر کی طرف کھلتا تھا, اور ایک چھوٹا سا دریچہ تھا. دریچہ کہتے ہیں چھوٹے سے دروازے کو, فاٹک جس کے اندر سے نکلا جائے. یہ دریچہ مسجد نبوی میں ہی کھلتا تھا. حضرت ابو بکر جب مسجد نبوی میں آتے تھے تو اسی دریچے سے تشریف لاتے تھے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے جو فرمایا تھا
کہ مسجد کے سارے دروازوں کو بند کر دیا جائے, صرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک دریچے کو کھلا رکھا جائے. تو یہی دریچہ ہے, تو یہ مکان بھی اسی توسیع کے اندر آتا تھا. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ دریچہ جو تھا, حضرت عمر نے جب تعمیر کی مسجد کی تو یہ دریچہ ختم ہو گیا. لیکن یاد رکھ لیجئے, حضرت عمر نے مغرب کی جانب جتنی توسیع کو بڑھایا اور دیوار جہاں پر قائم کی, تو یہ دریچہ جس جگہ پر تھا اسی کے لیول کے اندر اور بالمقابلی دروازہ رکھا باب صدیق, یعنی جگہ وہی. مثال کے طور پر یہ دروازہ جو ہے, تو اگر یہ دیوار چاہے اتنی پیچھے چلی جائے لیکن اسے سینٹرل کے اندر اور اس کے برابر ہی کے اندر دروازہ رکھا. اور اس کے بعد جتنی بھی توسیع مغرب کی طرف ہوئی ہے آج تک, سارے لوگوں نے اس کا خیال رکھا ہے کہ دریچہ صدیق جہاں تھا اسی کی سمت کے اندر اور اس کے لیول ہی کے اندر دروازہ بنایا ہے اور نام بھی دیا باب صدیق. یہاں تک کہ سعودی حکومت کی جب پہلی توسیع ہوئی تو باب صدیق کے تین دروازے بنائے گئے. کتنے دروازے بنائے گئے؟ باب صدیق کے تین دروازے, جن میں سے دو جو دروازہ جنوب کی طرف ہے یعنی قبلے کی طرف ہے, اس کے لیول ہی کے اندر دریچہ صدیق ہے. اور اسی دریچہ صدیق جہاں پر تھا یہ دروازہ چھوٹا, اس کے اوپر ایک تختی میں لکھا ہوا ہے ہذہ خوخت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آج بھی سعودی حکومت نے لکھا ہے کہ یہاں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چھوٹا سا دروازہ موجود تھا. تو اب ذرا آپ سوچ لیجیے اس بات پر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان کہ دریچہ صدیق کو کھلا رکھا جائے باقی سارے دروازوں کو بند کر دیا جائے, امت نے اس بات کا پورے کا پورا خیال رکھا, جو جگہ جس جگہ پر تھی وہ سائٹ کو ہمیشہ کے لیے دروازے کے طور پر کھلی رکھ دی. تو یہ دریچہ صدیق تو یہ بھی تعمیر کے اندر, لیکن تاریخ کی کتابوں کے مطالعہ کرنے سے اور اس طریقے سے نقشے کو دیکھنے سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ مکان کے پونے بھاگ کا حصہ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعمیر میں آ گیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعمیر میں آیا. دراصل یہ مکان حضرت ابوبکر صدیق کا تھا. حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی بیماری کے موقع پر ضرورت کے بنا پر 4000 درہم میں حضرت حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیچ دیا تھا 4000 درہم میں. پھر یہ 4000 درہم جو بھی آئے وہ بھی مسلمانوں کی ضرورت کے اندر حضرت عمر رضی اللہ حضرت ابوبکر نے خرچ کر دیا تھا. حضرت ابوبکر کی سخاوت تو بڑی مشہور ہے, آپ نے وہ بھی امت کے پیچھے خرچ کر دیا تھا. تو اس وقت یہ مکان حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھا, اور حضرت حفصہ تو حضرت عمر کی صاحب بیٹی ہے, آپ جانتے ہیں صاحبزادی ہے, اس لیے وہ مکان تو حضرت عمر نے اپنی تعمیر میں سارے کے سارے گرا دیے. اب مسجد کی تعمیر کا کام شروع ہوا. میں آپ کو پہلے بھی اشارہ کر چکا ہوں کہ قبلے کی طرف جو اضافہ ہوا وہ 16 فٹ کا ہوا ہے, اور اسی کے ساتھ اس کے بعد جو اضافہ ہوا وہ 15 فٹ کا ہوا مغرب کی طرف, اور اس کے علاوہ جنوب کی طرف شمال کی طرف جو اضافہ ہوا ہے وہ تقریباً 47 فٹ کا ہوا ہے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعمیر ہوئی. آپ نے صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت پر ہی تعمیر کو باقی رکھا ہے. صرف فرق یہ کیا کہ جو ستون جو تھے وہ کھجور کے تنوں کے تھے, اس کی جگہ پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ستون لکڑی کے بنائے تاکہ کام مضبوط ہو جائے, اور کچی اینٹوں کی دیواریں قائم کی, اور چھت کی بلندی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 7 زیرہ یعنی 7 ہاتھ تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو 11 زیرہ یعنی 11 ہاتھ اونچی اور بلند کی, اور اسی کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس اضافے کے اندر ایک محراب بنایا. لیکن محراب سے میری مراد یہاں پر یہ ہے کہ نماز پڑھانے, امام کے نماز پڑھانے کے لیے ایک مخصوص جگہ بنائی, کیونکہ محراب کی ابتدا حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں ہوئی ہے. حضرت عمر نے ایک مخصوص جگہ متعین کی نماز پڑھانے کی, تو وہاں آپ نماز پڑھا رہے تھے. اسی دوران سن ہجری 24 کے اندر فجر کی نماز میں ابو لؤلؤ مجوسی نے حملہ کر کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا. حضرت عمر کی شہادت ہوئی, آپ کے بعد خلیفہ حضرت عثمان آئے. حضرت عثمان نے مسجد نبوی کی تعمیر کی, وہ انشاءاللہ تعمیر آئندہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.